بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد ناظرین کرام، ایک صاحبہ رائحہ ہارون ان کا سوال ہے، عادل نیم کی ایک ویڈیو بنائیں۔ عادل نیم صحابی کا نیم ہے، لیکن جو نام آپ نے پوچھا ہے عادل، عادل عادل کے معنی آتے ہیں انصاف کرنے والا، عدل کرنے والا، منصف۔ تو عادل نام معنی کے اعتبار سے اچھا نام ہے، بہت اچھا نام ہے، بالکل رکھا جا سکتا ہے، یہ نام رکھنے میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ باقی صحابی کا نام آپ نے پوچھا ہے، صحابی کا نام ہمیں عادل کہیں سے کہیں تک نہیں مل پایا ہے، صحابی کا نام تو نہیں ہے، لیکن معنی کے اعتبار سے چونکہ اچھا نام ہے اس لیے عادل نام بالکل رکھ سکتے ہیں، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ فقط واللہ اعلم۔